अस्सलाम वालेकुम क्लास 7th। आज हम पढ़ेंगे शेर शाह सूरी और हुमायूं के दरमियान कश्मकश। जो हमारे प्रीवियस लेक्चर थे उसमें हमने पढ़ा बादशाह जो है बाबर के बारे में, फिर उनके बेटे के बारे में पढ़ा, उनको जिस तरह इक़्तिदार दिया गया उसमें किस तरह उन्हें मुश्किलात पेश आई, किन ख़तरात से जो थे वो आगाह थे, तो हमने वो पढ़ लिया। आज हम पढ़ेंगे कि उनको शेर शाह सूरी से जो थे उनके साथ उनके क्या मामलात थे। ठीक है। शेर शाह सूरी सबसे पहले जो है उनका आप लोगों को बताया कि उनका असल नाम क्या है, फरीद ख़ान। बच्चों शेर शाह सूरी को हम लोग पढ़ने से पहले ना थोड़ी उनकी हिस्ट्री पढ़ लेते हैं। ठीक है, वो थे कौन, क्या करते थे और वो किस तरह जो है वो इस यहाँ पर पहुँचे, किन किन उनको मुश्किलात का सामना हुआ और उनका जो आप कह सकते हैं लाइफ हिस्ट्री क्या थी, उनकी तारीख़ क्या थी। शेर शाह सूरी जो है आपको मैं स्टोरी की शक्ल में एक छोटी सी कहानी सुनाती हूँ। एक बच्चा था तो उसके घर के हालात काफ़ी डिफ़िकल्ट थे, बहुत मुश्किलात का सामना था उसको। सुतीली माँ थी, उसके सुतीले बहन भाई थे, उस पर जुल्म करते थे और उसकी जो ज़िंदगी थी वो ग़ुलामी और नौकरी में गुजर रही थी। और वो जो है अपनी ज़िंदगी से तंग आकर क्या होता है, घर से भाग जाता है। जब घर से भागता है तो उसके बाद भी उसके लिए कोई आसानियाँ नहीं थी। उसके बाद भी वो काफ़ी जो है वो जद्दोजहद करता रहा और इस तरह करते करते वो जो है मुग़लिया सल्तनत के जो बादशाह हैं उनकी ग़ुलामी में आ गया, उनकी नौकरियां की, घोड़ों की देखभाल के लिए उसको जो है वो रखा गया। एक दफ़ा क्या होता है कि वो जंगल में अपने घोड़े के साथ मौजूद होता है तो जो है बादशाह का गुज़र होता है। बादशाह कौन है? बादशाह का नाम है ज़हीरुद्दीन बाबर। जब वो बच्चा जो है बादशाह को देखता है तो बहुत एक्साइटेड हो जाता है, बहुत पुरजोश हो जाता है कि बादशाह है, मैं इनको देख रहा हूँ अपनी आंखों से। तो जब बादशाह की नज़र बच्चे पर पड़ती है तो उससे मुखातिब होकर कहते हैं कि ये बच्चा जो है इसके चेहरे पर चमक है, मुझे लगता है कि कुछ जो है वो ये कुछ बड़ा होकर कुछ करेगा। तो बादशाह क्या करते हैं, उसकी तरफ एक सोने की अशरफी फेंक कर गुजर जाते हैं। एज द टाइम पासिस, टाइम गुजरता है तो जो बच्चा है वो उसका नाम शेर शाह सूरी बनकर उभरता है। शेर शाह सूरी, शाहसूर जो है एक जगह का नाम है और मौरखीन के मुताबिक कहा जाता है कि जो शेर शाह सूरी हैं ये जो है वो अपनी शेर शाह सूरी का नाम इस वजह से पड़ा क्योंकि इन्होंने मौके पर ही शेर को हलाक कर दिया था। अपनी बहादुरी की वजह से इनको शेर शाह सूरी कहा जाता है। असल नाम इनका क्या है, फरीद ख़ान, जो कि पठान फैमिली से इनका ताल्लुक़ है। बेसिकली अगर आप देखें इनका हिस्ट्री तो ये पठान है। तो जब ये जो है वो बादशाहों की आप कह सकते हैं कि इनके दिल में आया कि इन्हें जो है वो बादशाह से जंग लड़नी है और जो है वो हिंदुस्तान पे जो है वो कब्ज़ा करना है, तो ऐसा उन्होंने किया भी। और ये वाहिद जो थे इंसान थे, ये वाहिद बादशाह थे जिन्होंने जंग लड़कर मोहम्मद हुमायूं के साथ उनको शिकस्त दी और जो हिंदुस्तान पे जो हुकूमत की। इनकी हुकूमत का टाइम पीरियड जो बताया जाता है वो 5 साल बताया जाता है, 1540 से लेके 1545 तक। और ये जो टाइम पीरियड है, ये जो टाइम जो है 5 साल का बेहतरीन टाइम जो है तारीख़ में याद किया जाता है क्योंकि शेर शाह सूरी ने ऐसे कारनामे अंजाम दिए जो आज तक कोई भी नहीं कर सका। इनके कुछ कारनामे जो कुछ बहुत इम्पॉर्टेंट जो काम है वो आगे डिस्कस करेंगे। पहले हम आ जाते हैं थोड़ा टॉपिक की तरफ। आज टॉपिक में जो हमने जो मेन पॉइंट्स पढ़ने हैं, जो बातें पढ़नी हैं वो क्या है, 1531 में बिहार पर हमला जो किसने किया था, शेर शाह सूरी ने किया था। बंगाल और गोड़ को फतह कर लिया हुमायूं ने, जो उनकी बड़ी कामयाबी थी। फिर है हिंदाल का आगरा पर हमला और बादशाहत का ऐलान। हिंदाल जो है वो हुमायूं के सौतेले भाई हैं। फिर आ जाता है चौसा पर हमला जो शेर शाह सूरी ने दोबारा किया था और हुमायूं को शिकस्त देकर हुमायूं जो है जब जलावतन हुए और उनकी वापसी किस तरह हुई और फिर उनकी वफ़ात। अगर आप यहाँ इस तरफ देखेंगे तो आप देखेंगे ज़हीरुद्दीन बाबर की जो फैमिली ट्री है, मैंने उसको थोड़ा सा यहाँ पर ड्रॉ करने की कोशिश की है क्योंकि इस फैमिली ट्री का मतलब ये है कि जब ज़हीरुद्दीन बाबर ज़िंदा थे तो उस वक्त उनके जो हैं 4 बेटे जो थे वो ज़िंदा थे। 4 बेटे कौन कौन से थे? मोहम्मद हुमायूं, कामरान, अक्सरी और हिंदाल। मोहम्मद हुमायूं जो थे वो उनकी जो ज़ौजा हैं जिनका नाम है महम सुल्ताना, उनकी औलाद से हैं। और कामरान जो है और अक्सरी वो गुलरुख की औलाद हैं और दिलदार बेगम से कौन है? हिंदाल।
یہ 4 بیٹے ہیں اور سب سے بڑے بیٹے کون ہیں؟ محمد ہمایوں. اس وجہ سے جو ہے انہیں جانشین مقرر کیا گیا اور اقتدار سنبھالنے کا عہدہ انہیں سونپا گیا. اب ہوتا یہ ہے کہ شیر شاہ سوری جو ہیں وہ 1531 میں بہار پر قبضہ کر کے حکمرانی کرنے لگے اور ساتھ ہی ہمایوں کو اپنی انہوں نے وفاداری کا یقین بھی دلا دیا. لیکن طالبات ہوا یہ کہ شیر شاہ سوری کی جو ہے انہوں نے جب بہار پہ قبضہ کر لیا تو انہوں نے کیا کیا، جو ایک بنگال دارالحکومت کا بنگال کا دارالحکومت ہے گوڑ، اس کا نظام سنبھالنے لگے، جس کا یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بات جو ہے وہ ہمایوں کو بالکل پسند نہیں آئی. اور انہوں نے کیا کیا، شیر شاہ سوری کو سبق سکھانے کے لیے بہار پر حملہ کرنے کا فیصلہ کر دیا. 1537 میں ہمایوں نے پیش قدمی کرتے ہوئے چنار کے قلعے پر قبضہ کا پروگرام بنایا اور اسے اس مہم میں 6 ماہ لگ گئے. اسی دوران شیر شاہ سوری نے بنگال اور ارد گرد کے علاقوں پر قبضہ کر لیا. ہمایوں جو ان کی نیچر میں، ان کی فطرت میں سستی اور کاہلی تھی، تو انہوں نے کیا کیا، شیر شاہ سوری سے دوبارہ صلح کرنے کی کوشش کی. لیکن طالبات یہاں ہوا کیا کہ شیر شاہ سوری نے ان کی کوئی بات نہیں مانی اور بڑی فوج کے ساتھ اپنی پوزیشن جو ہے وہ مستحکم کر، یعنی کہ اپنی پوزیشن انہوں نے مضبوط بنا لی. یہاں پر ہمایوں کو معلوم ہوا کہ ان کے بھائی جو ہے مرزا ہندال جو آگرہ میں اپنی بادشاہت کا اعلان کر رہے ہیں، تو انہوں نے آگرہ پہ قبضہ کر لیا اور وہ بادشاہ جو ہے وہ اپنی بادشاہت کا اعلان کر رہے ہیں. اب ہمایوں کو کیا ہوا، وہ تھوڑا گھبرا گئے اور انہیں اپنی بادشاہت کی فکر ہونے لگی. لیکن انہوں نے جو ہے وہ ہار نہیں مانی اور پھر کیا ہوا کہ انہوں نے کیا کیا کہ شیر شاہ سوری کو بنگال، چنار اور صحرا سم کے علاقے دے کر صلح کرنے کی کوشش کی، مگر شیر شاہ سوری نے ان کی کوئی بات نہ مانی. چنانچہ 1539 میں چوسا کے مقام پر ہمایوں کی فوج پر حملہ کر دیا. ہمایوں کا لشکر اس حملے کے لیے بالکل تیار نہ تھا، تو شیر شاہ سوری کی فوج نے ہمایوں کو فوج کو روک کے دریا گنگا کے کنارے دھکیل دیا. جب ہمایوں کی فوج دریا گنگا کے کنارے آ گئی تو ان کے بہت سے فوجی جو ہیں وہ دریا میں ڈوب کر مر گئے. اور پھر یہاں پہ ایک نام آتا ہے نظام نامی ایک سکاکا، جنہوں نے ہمایوں کو ڈوبنے سے بچایا اور پھر جو ہے ہمایوں کیا ہوئے، دوبارہ آگرہ کی طرف روانہ ہوئے. آگرہ پہنچے، پھر وہاں سے دلی اور پھر وہاں سے لاہور پہنچ کر انہوں نے سندھ کی طرف ہجرت کی. سندھ کے شہر تھرپارکر میں اکبر کے جو ان کے بیٹے ہیں ان کی پیدائش ہوئی. اب ان کی اکبر کی پیدائش کے بعد جو ہے کیا ہوا کہ سندھ سے پھر افغانستان کے شہر قندھار اور پھر قندھار سے ایران چلے گئے. ایران کے بادشاہ نے مغلوں کے ساتھ پرانے اچھے تعلقات کی بنا پر ہمایوں کی خوب آؤ بھگت کی. تو طالبات ہمایوں کی جو کھوئی ہوئی جو بادشاہت واپس دلانے کا جو ہے ایرانیوں نے جو ہے انہیں یقین دلایا کہ ہم آپ کی مدد کریں گے، اور مدد کے لیے انہوں نے ان کو 14,000 سپاہی دیے. اس طرح ایرانی مدد سے 1543 میں ہمایوں نے قندھار پر قبضہ کر لیا اور بیرم خان کو یہاں کا گورنر مقرر کیا. اس سال انہوں نے کابل پہ بھی قبضہ کر لیا اور ہمایوں نے 15 سال جلا وطنی کی زندگی گزاری. 15 سال وہ جو ہے وہ دربدر ہی رہے اور پھر اس کے بعد برصغیر پر 5 سال شیر شاہ سوری نے حکومت کی اور پھر 10 سال ان کی اولاد نے حکومت کی. ہمایوں نے پشاور پر اور لاہور پر قبضہ کر لیا. اس وقت برصغیر پر سوری خاندان کے حکمران جس کا نام ہے سکندر سوری، ان کی حکومت تھی. ہمایوں نے اسے شکست دی اور پھر دہلی پر قبضہ کر لیا. اس طرح ہمایوں کو بادشاہت واپس مل گئی. لیکن جو شیر شاہ سوری کے کارنامے ہیں وہ آج بھی یاد رکھے جاتے ہیں، اور کیونکہ ان کی حکومت ہی کچھ اس طرح تھی کہ انہوں نے ڈپارٹمنٹس بنا دیے، محکمے بنا دیے. اگر تاریخ میں دیکھا جائے تو ان ڈپارٹمنٹس کو جو ہے وہ دیوان کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، جیسے کہ دیوان سلطنت، دیوان وزارت، دیوان انشاء اور دیوان ارض.
یہ مختلف محکمات تھے جو کہ مختلف جو ہے وہ انتظام سنبھالے ہوئے تھے. فوج کا الگ سنبھال رہے تھے, جو حکومت کو منافع ہو رہا ہے یا نقصان ہو رہا ہے وہ الگ سنبھال رہے تھے. غیر ملکی یا غیر جو ہے ملکوں کے جس طرح کے خط و کتابت ہوتی ہے وہ الگ سنبھال رہے تھے. اسی طرح جو شیر شاہ سوری نے ان کا ایک اور جو ہے بڑا کام وہ ہے گرینڈ ٹرنک روڈ. بچوں گرینڈ ٹرنک روڈ کو جو آپ نے سنا ہوگا جی ٹی روڈ سے یہ جو ہے نام جانا جاتا ہے, اور یہ ایشیا کی سب سے بڑی سڑک ہے جو کہ 2500 کلومیٹر پر مشتمل ہے, کیونکہ اس سے بڑی سڑک جو ہے ایشیا میں موجود نہیں ہے. اسی طرح انہوں نے جو ہے وہ جو اتنی بڑی سڑک بنائی, پھر یہاں پہ ہوٹلز کا نظام بنایا, سرائے بنائے, تو ان کی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ حکومت ہی وہ کافی اسٹرانگ رہی. انہوں نے بہت کام سر انجام دیے. بالآخر ان کی وفات ہوئی وہ کلنجر ایک قلعہ ہے وہاں پر ان کا انتقال ہوا, اور ان کی تدفین جو ہے جہاں پہ وہ آرام فرما رہے ہیں وہ ہے سرسر بہار میں جو ہے ان کا مقبرہ موجود ہے. تو مجھے یقین ہے کہ تھوڑی سی ہسٹری آپ کو آج انٹرسٹنگ سمجھ میں آئی ہوگی. نیکسٹ ہم پڑھیں گے کہ شیر شاہ سوری اور ان کی اولاد کی حکومت کس طرح تھی. تو اگلے لیکچر کے لیے اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے گا.